الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. पिछली मजलिस में तौहीद की तीनों किस्मों से मुतालिक क़ुरान करीम की सूरह मरियम की आयत हमने देखी. इस एक आयत में अल्लाह ताला ने तौहीद की तीनों किस्मों को जमा किया है, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत और तौहीद अस्मा सिफात. अब इस मजलिस में इन तीनों अकसाम से मुतालिक जो दलाइल हैं, क़ुरान करीम से और अहादीस से जो दलाइल साबित हैं, इंशाअल्लाह हम उसको देखने की कोशिश करेंगे. इसके बहुत सारी दलीलें हैं, बाज़ दलीलें जो आसानी से याद की जा सकती हैं और तकरीबन बातें उन दलीलों में आ जाती हैं. इस तरह दलीलों का इंतखाब करके उसको हम पढ़ेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और उम्मीद है कि बाद में आप लोग इन आयतों को याद भी करेंगे. सबसे पहली किस्म तौहीद की है, तौहीद रुबूबियत. तौहीद रुबूबियत क्या है? शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हुआ इफ़रादुल्लाह सुबहानहु व तआला बिल खल्क वल मुल्क व तदबीर. तौहीद रुबूबियत अल्लाह को मुनफरिद मानने का नाम है, खल्क में, मुल्क में और तदबीर के मामले में. तीन चीज़ें उलमा ने तौहीद रुबूबियत के बारे में ज़िक्र की हैं, बाज़ ने चौथी चीज़ को भी उसमें शामिल किया है. तौहीद रुबूबियत ये है कि एक इंसान ये माने कि रब अल्लाह ताला है, अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं. उसकी मोटी मोटी तारीफ ये है कि अल्लाह रब है, अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं. अरबी ज़ुबान में रब के माना मालिक के होते हैं. इमाम इब्न कथीर ने रब्बुल आलमीन की तफसीर में बात कही कि रब के मान अरबी ज़ुबान में मालिक के होते हैं. लेकिन जब हम अल्लाह को रब मानते हैं तो कई चीज़ों का मानना उसमें शामिल होता है, सिर्फ मालिक नहीं. नंबर एक, अल्लाह ताला खालिक है तमाम चीज़ों का, अल्लाह के सिवा कोई खालिक नहीं. सारी चीज़ें अल्लाह ताला की पैदा की हुई हैं और अकेला अल्लाह ताला तमाम मखलूकात का खालिक है, पैदा करने वाला, वजूद बख्शने वाला. दो, इन तमाम चीज़ों का अकेला अल्लाह मालिक है. ये चीज़ें किसी और की नहीं, सब की सब अल्लाह की हैं. तीन, अल्लाह ताला इस पूरे कायनात के निज़ाम की तदबीर कर रहा है. इस पूरे कायनात के निज़ाम को अकेला अल्लाह चलाता है. मौसमों की तब्दीली, कामयाबी नाकामी, खुशी गम, राहत तकलीफ़, बीमारी शिफा, ज़िंदगी मौत, तमाम चीज़ें अल्लाह ताला के हुक्म से कायनात में होती हैं. कायनात में अल्लाह ही की तरफ से तदबीर होती है, वही इस पूरे निज़ाम को अकेला चला रहा है. और एक चीज़ उलमा ने, बाज़ उलमा ने इसमें और ज़िक्र की है कि अल्लाह ताला तमाम मखलूकात का राज़िक है, खालिक भी है और राज़िक भी है. वही तमाम मखलूकात को उनका रिज़्क देता है, खाना पीना और ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरतें. तो ये चार चीज़ें अगर आप देखें कि इन चारों में अल्लाह ताला को तन्हा अकेला मानना, मुनफरिद मानना, अकेला अल्लाह ये करता है, इसका नाम क्या है? तौहीद रुबूबियत. खालिक, मालिक, राजिक और मुदब्बिर, तदबीर करने वाला. तो ये चारों चीज़ें अल्लाह के लिए ख़ास कर देने को तौहीद रुबूबियत कहते हैं. एक एक करके इसकी दलील हम देखते हैं. नंबर एक, तख्लीक. अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह के सिवा कायनात का और मखलूक़ात का कोई खालिक नहीं. अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, अल्लाहु खालिकु कुल्ली शैइन व हुवा अला कुल्ली शैइन वकील.
سورہ الزمر آیت نمبر 62، اللہ خالق کل شیء، اللہ تعالی خالق ہے ہر ہر چیز کا، تمام چیزوں کا اکیلا خالق کون ہے؟ اللہ، اللہ کے سوا باقی تمام چیزیں مخلوق ہیں، اللہ ہی خالق ہے۔ اللہ خالق کل شیء، اللہ تمام چیزوں کا خالق ہے، اور وہو علی کل شیء وکیل، اور وہی ہر چیز پر نگہباں ہیں، نگراں ہیں، نگرانی کرنے والا، سرپرست، تمام چیزوں کو وہی دیکھ رہا ہے، ان کی نگرانی کر رہا ہے، ان کی حفاظت کر رہا ہے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ سرپرست ہے۔ تو یہ پہلی دلیل ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے۔ اس میں ایک سوال جیسے بعض لوگ اٹھاتے ہیں اور شیطان بھی دلوں میں سوال ڈالتا ہے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، شیطان آدمی سے پوچھتا ہے کہ فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، اور یہاں تک کہ پوچھتے پوچھتے وہ اچانک پوچھ لیتا ہے کہ جب سب کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ حدیث میں ہے کہ جب نوبت یہاں تک پہنچ جائے تو اس آدمی کو چاہیے کہ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَلْيَنْتَهِ، وہ اللہ کی پناہ مانگے اور اس خیال سے رک جائے، سوالات کے سلسلے سے آگے جانے سے رک جائے۔ یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے بھی کسی نے پوچھا تو انہوں نے آیت پڑھی، هُوَ الْأَوَّلُ وَالْآخِرَ، وہی پہلا ہے اور وہی آخری ہے۔ حدیث میں بھی ہے، اَنْتَ الْأَوَّلُ فَلَيْسَ قَبْلَكَ شَيْءٍ، اے اللہ تو پہلا ہے، تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں۔ جو آدمی آج بہت سارے ایتھیسٹ اور بہت سارے جو ہے ملحد یا دہریے ہیں، جو اللہ ہی کو نہیں مانتے ہیں، خالق کا وجود نہیں مانتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ لوگ ہی کہتے ہو سب کو اللہ نے پیدا کیا، اور آپ لوگ ہی کہتے ہو کہ بغیر کسی کے پیدا کیے چیز پیدا نہیں ہو سکتی، تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ ان کے لیے موٹا سا جواب یہ ہے کہ ہم ساری چیزوں کو مخلوق مانتے ہیں اور اللہ کو مخلوق نہیں مانتے۔ آپ یاد رکھیں اس بات کو، ساری چیزوں کو ہم کیا مانتے ہیں؟ مخلوق، اللہ کو خالق۔ تو یہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا کوئی ہوتا ہے، یہ قاعدہ مخلوق کے لیے، خالق کے لیے نہیں۔ اللہ کو اگر ہم مخلوق مانتے تب یہ سوال پیدا ہو سکتا تھا کہ پھر اللہ جب نعوذ باللہ مخلوق ہے تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ ہم اللہ کو مخلوق مانتے نہیں، تو وہ سوال اللہ پر لاگو ہوتا ہے نہیں۔ سوال کس پر لاگو ہوتا ہے؟ جو پیدا ہوا ہے، جس کو بنایا گیا ہے، اس کو کس نے بنایا سوال پیدا ہوتا ہے، جس کو کسی نے بنایا نہیں اور جو پیدا ہی نہیں ہوا ہے اس کے بارے میں سوال غلط ہے۔ لم یلد ولم یولد، ولم یولد ہے وہ، تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ یہ بھی بولنا غلط ہے کہ سب سے پہلے اللہ آیا، یہ بولنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ اللہ آیا، اللہ ہمیشہ سے ہے، تو خود آ جیسا لفظ آتا ہے تو خود سے آیا، بکواس ہے یہ، خود آیا نہیں، اللہ ہمیشہ سے ہے، کسی فائنل کوئی ڈیٹ پہ اللہ نہیں آیا، بلکہ اللہ ہمیشہ سے ہے۔ هو الاول، وہ پہلا ہے، تم کوئی بھی چیز، کسی بھی چیز کا نام لو، اس سے پہلے اللہ تھا، کچھ نہیں تھا، اللہ تھا۔ تو اللہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ خالق ہے، مخلوق نہیں۔ اسی لیے اللہ کو کس نے پیدا کیا، جب اللہ پیدا ہی نہیں ہوا تو کس نے پیدا کیا، بیوقوف سوال ہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ جب اللہ کو ہم لوگ پیدا ہوا مانتے ہی نہیں ہے تو پیدا کس نے کیا، سوال بے فائدہ ہے۔ اللہ ہمیشہ، اللہ نے سب کو پیدا کیا، تو اللہ خالق ہے، مخلوق نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ خالق کل شیء، اس میں بھی شرک کی نفی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے سوا جس کو بھی پوجا جائے وہ اپنے وجود میں کس کا محتاج ہے؟ اللہ کا۔ تو جو اپنے وجود ہی میں محتاج ہو، اس کو پوجنا، اس کو معبود بنانا بیوقوفی ہے، اس کی عبادت کی جائے جو خالق ہے، نہ کہ اس کی جو مخلوق ہے۔ جو محتاج ہے وہ معبود نہیں ہو سکتا، محتاج کو معبود بنانا
बेवकूफ़ी है। ضعف الطالب والمطلوب, तलब करने वाला भी कमज़ोर, जिससे तलब रखी जाए वो भी कमज़ोर। तो कमज़ोर को माबूद नहीं बनाया जाता है, बल्कि कौन? अल्लाह ताला, जो कवी है, जो अजीज़ है, उसको अपना माबूद बनाना चाहिए।